بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا. ان کے بے شمار خطوط اور جسٹس قاضی فائزی صاحب، جسٹس رتر من اللہ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کو مختلف خطوط کا جب جواب نہ ملا تو آج انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کو ایک خط لکھا جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ کس طریقے سے گزشتہ دو سال سے آئی ایس آئی اور دیگر سیکورٹی کے لوگ مبینہ طور پر ان کے اوپر اثر انداز ہو رہے ہیں، تحریک انصاف یا دیگر جو ان کے کیسز ہیں ان کے اوپر اپنے فیصلے اپنی مرضی کے مطابق لینے کے لیے. ویسے تو اس خط کو میں اگر پورا پڑھوں تو پوری رات لگ جائے گی، کافی لمبا خط ہے، لیکن اس میں ایک پیراگراف ہے اور اس پیراگراف کے اندر دو واقعات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جہاں سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان ججز کو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا گزشتہ دو سال میں. گو کہ یہ پاکستان کے سب سے سپریم لوگ ہوتے ہیں، سب سے طاقتور لوگ ہوتے ہیں اور سب سے ان کو آزاد سمجھا جاتا ہے، لیکن ان کی زندگی میں گزشتہ دو سالوں میں کیا کچھ ہوتا رہا اور اس کے اوپر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بالکل خاموش بیٹھے رہے. آج ان ججز نے سمجھیں کہ اپنی زندگی داؤ پر لگا کر یہ خط لکھا ہے، اب دیکھنا ہے کہ اس پر عوام کا رد عمل کیا آتا ہے اور دیگر رد عمل کیا آتے ہیں. اس کا جو پیراگراف نمبر 6 ہے وہ اگر آپ پڑھ لیں تو اس میں سب پیراگراف اے میں لکھتے ہیں کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں نا، یہ اچانک سے اس وقت سامنے آتی ہیں کہ جب محمد ساجد اور عمران خان نیازی کے درمیان ایک ریٹ پٹیشن دائر ہوتی ہے. یہ غالباً مجھے لگتا ہے عدت میں نکاح والا کیس ہے کہ 30 اپریل 2023 کو کیس کی سماعت ہونی ہوتی ہے. پٹیشن کے اوپر فیصلہ دینا ہوتا ہے کہ آیا یہ قابل سماعت ہے یا نہیں ہے. ایک جج اس کے بارے میں رائے دیتا ہے کہ یہ قابل سماعت ہے اور دو جج جو ہیں وہ یہ لکھتے ہیں کہ یہ قابل سماعت نہیں ہے. اب اس کے بعد یہ جو باقی دو ججز ہیں ان کے اوپر شدید قسم کا دباؤ ڈالا جاتا ہے. کس کے ذریعے؟ ان لوگوں کے رشتہ داروں کے ذریعے، ان لوگوں کے دوستوں کے ذریعے آئی ایس آئی کی جانب سے دباؤ ڈالا جاتا ہے تاکہ یہ جو ہیں اس اپنے فیصلے کو بدل دیں اور اس فیصلے کو قابل سماعت یا اس پٹیشن کو قابل سماعت ہونے کے لیے ایگری ہو جائیں. حتیٰ کہ مختلف دھمکیوں سے ایک جج جو ہے اس کا بلڈ پریشر زیادہ ہو جاتا ہے اور ان کو ہاسپٹل لے جانا پڑتا ہے. اس کے بعد آگے کہتے ہیں کہ پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے اس پر ہم بات کرتے ہیں اور ان کو بتا دیتے ہیں کہ آئی ایس آئی کی جانب سے ہمیں دھمکیاں مل رہی ہیں. تو چیف جسٹس یہ کہتے ہیں کہ میری ڈی جی سی اسلام آباد، آئی ایس آئی یعنی ڈی جی سی جو ہوتے ہیں وہ اسلام آباد سیکٹر کے لیے ہوتے ہیں، ان سے بات ہو چکی ہے اور اب کسی بھی جج کو آئی ایس آئی کی جانب سے کوئی بندہ اپروچ کر کے تنگ نہیں کرے گا یا ان کے معاملات میں دخل اندازی نہیں کرے گا، لیکن معاملات ابھی تک جاری ہیں اور ہمیں اسی طریقے سے تنگ کیا جا رہا ہے. اسی طرح اس سے اگلے پیراگراف میں پھر اگر دیکھیں تو بات یہ کی جاتی ہے کہ ایک جج جو ہوتا ہے اس کے رشتہ دار کو اغوا کیا جاتا ہے، اس کو ٹارچر کیا جاتا ہے، اس سے ایک ویڈیو بنوائی جاتی ہے اور اس کی بنیاد پر پھر جو ہے اس جج کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں کیس درج کیا جاتا ہے. ساتھ میں میڈیا ٹرائل، اس کا میڈیا کے اوپر ایک منظم کمپین کی جاتی ہے تاکہ وہ ریزائن دے سکے یا استعفیٰ دے سکے. اسی طرح آگے دو تین کیسز اور بھی انہوں نے بیان کیے ہوئے ہیں، لیکن میں اس میں ایک اسپیسیفک پہ چلا جاتا ہوں کیونکہ آگے ڈیٹیل میں بیان کریں گے تو بہت زیادہ ہیں، کون کون سے اس میں ہم پڑھ کے آپ کو سنائیں گے. پیراگراف نمبر 6 کے سب پیراگراف میں اگر ایف ایف میں چلے جائیں تو وہاں پر لکھتے ہیں کہ گرمیوں کا موسم تھا، تقریباً سمر 2023 میں اسلام آباد کے جج کو ایک سرکاری رہائش دے دی جاتی ہے کہ آپ وہاں پر چلے جائیں. تو روٹین کی مینٹیننس ہو رہی تھی تو جب ایک لائٹ کے لیمپ میں سے ایک کیمرہ برآمد ہوتا ہے اور وہ جو کیمرہ ہوتا ہے وہ ایک اور ڈیوائس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے جس کے اندر سم لگی ہوتی ہے اور وہ ان کی آڈیو ویڈیو کو ریکارڈ کر کے آگے بھجوا رہا ہوتا ہے. اور اس طرح یہ جو جج صاحب ہیں ان کی فیملی کی آڈیوز ویڈیوز ریکارڈ ہوتی ہیں اور ان ویڈیوز کو ریکارڈ کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی بتایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے ججز کی فیملیز کی ویڈیوز کو ریکارڈ کر کے ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے. ویسے میرے ذہن میں ایک چیز یاد آ گئی، آپ کو یاد ہوگی کہ نہیں ہوگی، کہ ناصر بٹ نے ایک ویڈیو ریکارڈ کی تھی ایک جج کی اور اس جج کو بعد میں ایفیڈیوٹ دینا پڑا تھا کہ یہ مجھے بلیک میل کر رہے تھے اور میں نے اپنی جان خلاصی کے لیے ان سے کو اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی تھی. تو اب یہ سمجھ آنا لگ گیا ہے کہ شریف خاندان کو یہ ویڈیوز کون لا کے دے رہا تھا اور کون یہ ویڈیوز مریم نواز تک پہنچایا کرتا تھا. بہرحال آگے جائیں گے تو اس طرح آپ کو بے شمار اس کے اندر یہ چیزیں ملیں گی کہ ان ججز کو مختلف لوگوں نے، مختلف سیکورٹی ایجنسیوں نے طرح طرح سے بلیک میل کر کے اپنی مرضی کے فیصلے دینے کے لیے مجبور کرنے کی کوشش کی. اب یہ جو 6 ججز ہیں
یہ سمجھیں کہ انہوں نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر یہاں تک یہ چیزیں کھڑی کر دی ہیں۔ اب اس کے بعد آپ کو پوری مسلم لیگ نون ان کو پاگل قرار دیتے ہوئے نظر آئے گی، بالکل اسی طرح جس طرح ڈی سی سوری کمشنر راولپنڈی کو پاگل قرار دیا گیا تھا۔ اب یہ سارے 6 کے 6 جج جو ہیں یہ پاگل قرار دے دیے جائیں گے۔ انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ انویسٹیگیشن کی جائے، تو اب اس انویسٹیگیشن کے اندر میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ کچھ بھی نہیں ہوگا، ہوگا بھی تو ان کو ہی مجرم بنا کر پیش کر دیا جائے گا کہ انہوں نے یہ اسٹیپ کیوں لیا ہے۔ ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ دیکھیں، عمران خان نے کبھی بھی اس نظام کے ساتھ طاقت کے بل بوتے پر ٹکرانے کی کوشش نہیں کی۔ وہ اپنا پہلا لانگ مارچ جب لے کے آئے تھے 25 اپریل 2022 کو شاید، یا 26 اس طرح کچھ ہوگا، جب وہ آئے تھے تو ڈی چوک میں پاکستان کی سیکورٹی فورسز اور عوام بالکل سامنے تھی۔ عمران خان نے وہ لانگ مارچ کینسل کی اور وہاں سے وہ چلے گئے۔ دوسرا لانگ مارچ جب لے کے آئے تھے راولپنڈی میں تو اچھی خاصی عوام کی تعداد تھی، لیکن عمران خان وہاں سے بھی واپس ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ جائزہ لیں نا غور سے، تو اگر آپ ایک مینڈک کے بارے میں یہ مشہور ہوتا ہے کہ آپ اس کو اٹھائیں، ایک پتیلے میں رکھیں، پانی ڈالیں اور پتیلے کے نیچے حرارت لگا دیں، آگ لگا دیں، جیسے جیسے پانی گرم ہوگا تو مینڈک جو ہے وہ اپنا درجہ حرارت جو ہے وہ اس پانی کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرے گا۔ ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ مینڈک اپنی ساری توانائی جو ہے اس کو پانی کے ساتھ ایڈجسٹ کر چکی ہوگی، اب وہ صرف مر سکتی ہے، باہر نہیں نکل سکتی۔ یہی کام عمران خان نے پاکستان کے نظام کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ آپ دیکھیں تاریخ میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ پاکستان کا سسٹم آپ کو مفلوج ہوتے ہوئے نظر آئے، تھکتے ہوئے نظر آئے۔ اور اس میں سب سے بڑا کردار یہ ہے کہ 8 فروری کو عوام نے جس انداز سے جمہوریت کے اوپر یقین کیا اور سیاسی رہنما کے اوپر یقین کیا، ایسا ماضی میں ہمیں ہوتے ہوئے نظر نہیں آیا۔ یہ ججز جو سامنے آ رہے ہیں، یہ کمشنر جو سامنے آ رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ اب سیویلین کو اس چیز کی سمجھ آ چکی ہے کہ اصل میں اگر ہم طریقے سے کام کریں تو ہمیں عوام سپورٹ کرے گی۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو تکلیفوں سے گزرنا پڑے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ پھر سیویلین کے اوپر اعتبار زیادہ ہوگا۔ ایسا نہیں ہوگا کہ نواز شریف کو یا حسین چھوڑے نواز شریف کو گولی مریں، حسین حقانی کو کہیں گے غدار ہے اور ہم سب مان لیں گے غدار ہے، اور پھر اسی کو سابقہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ اس کو اپنا لابنگ کے لیے ہائر کر لیں گے اور وہ محب وطن ہو جائے گا، اور ہمیں کہیں گے اب اس کو محب وطن کہیں، تو اس طرح کس طرح ممکن ہو سکتا ہے۔ بہرحال نئے آج کے دن کو پاکستان کی جمہوریت کے لیے اور سیول بلادستی کے لیے ایک اہم دن سمجھتا ہوں، اور عدلیہ کے لیے بھی ایک بہت اہم دن ہے کہ آج ججز نے جس طرح جان پر کھیل کر اپنے آپ کو دباؤ پریشانی سے نکالا ہے، ظاہر ہے یہ اتنا آسان تو نہیں، لیکن یہ لوگ آج عوام کی نظروں میں ہیرو بن چکے ہیں۔ آج عوام ان کو اپنی ہتھیلیوں پر گھومتے ہوئے نظر آئے گی، لے کر پھرتے ہوئے نظر آئے گی۔ وجہ یہ ہے کہ عوام یہ جانتی ہے کہ جتنا دباؤ عوام کے اوپر ہے، اتنا ہی دباؤ ان لوگوں پر اور ان پہ کہیں زیادہ عوام سے دباؤ ہے، لیکن اگر یہ حق پر ڈٹ جاتے ہیں تو ان کی زندگیاں عوام محفوظ بنا سکتی ہے۔ جو بندہ بھی عوام کے ساتھ مخلص ہوگا تو یہ عوام ان کا تحفظ کرے گی۔ آپ مانیں یا نہ مانیں، آپ عمران خان سے جتنی بھی نفرت کریں، لیکن عمران خان نے اس سسٹم کو مجبور کر دیا ہے، یہ سسٹم کے اپنے جو لوگ تھے اندر، جو سسٹم کے پروٹیکٹ کیا کرتے تھے، جو سسٹم کے اندر ان کو چلایا کرتے تھے بڑے لوگوں کو، اب وہ آہستہ آہستہ کریک ہونے لگ چکے ہیں۔ وہ جو مینڈک عمران خان نے پانی کے اندر ڈال کر اس کے نیچے حرارت لگائی تھی، وہ مینڈک اب باہر چھلانگ نہیں مار سکتا۔ اب اس کے اندر یہی ہو سکتا ہے کہ جو مینڈک تھوڑی بہت توانائی رکھتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اس نظام سے الگ کر دیں گے، اور وہ جو آج بھی سمجھتے ہیں کہ وہ سب سے طاقتور ہیں، وہ سب سے بڑے بدماش ہیں، تو یقین مانیں ان کا انجام وہی ہونا ہے جو اس پاٹ کے اندر یا پتیلے کے اندر رکھے ہوئے مینڈک کا ہوتا ہے، جس کے نیچے آگ جلائی ہوتی ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اتنا طاقتور ہوں کہ میں اس پانی کے ساتھ مقابلہ کر دوں گا، لیکن وہ یہ بھول جاتا ہے کہ مقابلہ پانی کے ساتھ نہیں، نیچے جو لگی حرارت ہے مقابلہ اس کے ساتھ ہے، اور وہ حرارت مینڈک کے دماغ میں نہیں ہوتی۔ یہی ہمارے نظام کے ساتھ ہو رہا ہے کہ عمران خان نے عوام کو حرارت کے طور پہ پیش کر دیا ہے، اب عوام نے یہ حرارت دے رہی ہے اور سسٹم پانی کے ساتھ، یعنی عمران خان کے ساتھ لڑ رہا ہے یا تحریک انصاف کے ساتھ لڑ رہا ہے، جبکہ اصل جو طاقت ہے وہ حرارت ہے، اور حرارت پاکستانی عوام ہے، اور اس کو عمران خان یہ چیز سمجھا چکا ہے کہ پاکستان کا مقدر بدلنا ہے تو آپ کو سیول بلادستی کے لیے یکجا ہونا ہوگا۔ دیکھنا ہے ابھی آگے کیا ہوتا ہے، باقی اپنی رائے ضرور رکھیے گا کہ آپ ان ججز کی اس درخواست کو یا اس خط کو کس انداز میں دیکھتے ہیں۔ بے شک اس سے ہوگا کچھ، اتنا بڑا کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن یہ آئندہ کے لیے لوگوں کے لیے
ایک حوصلہ افزائی کا سبب بنے گا، اور عین ممکن ہے کہ اب ہمیں الیکشن کمیشن میں سے بھی ایسے لوگ سامنے نظر آنا شروع ہو جائیں کہ جو یہ کہہ دیں کہ کس طریقے سے رات کو الیکشن رد و بدل کر کے نواز شریف کو یا شہباز شریف کو اقتدار کی گتھی پکڑا دی گئی تھی۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔